بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ گھر میں خوشحالی لانے کا بہت ہی مجرب نسخہ۔ گھر کے تمام افراد جمع ہو کر اجتماعی طور پر یہ وظیفہ پڑھیے، جمعہ کے روز درود شریف کم از کم 10 منٹ۔ بروزے ہفتہ استغفار کم از کم 10 مرتبہ۔ بروز اتوار حسبنا اللہ ونعم الوکیل کم از کم 10 منٹ۔ پیر کے دن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کم از کم 10 منٹ۔ منگل کے دن لا حول ولا قوۃ الا باللہ کم از کم 10 منٹ۔ بدھ کے دن سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کم از کم 10 منٹ۔ جمعہ رات کے دن سورہ اخلاص کم از کم 10 منٹ۔ آخر میں اجتماعی طور پر مختصر دعا کر لیجئے گا خوشحالی۔